खुदावन यसु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से तमाम नाजरीन को बहुत बहुत सलाम। नाजरीन, यसु मसीह में मैं पुरुम्मीद हूँ कि आप बड़ी बाकायदगी के साथ होशाना टीवी देख रहे हैं और बरकत पा रहे हैं उन तमाम प्रोग्राम से जो होशाना टीवी आपके लाता है। तो प्रोग्राम कैंपेन फॉर क्राइस्ट के साथ मैं हूँ आपका होस्ट पास्टर पतरस सदीक। याद दिलाता चलूँ कि होशाना टीवी की ये एक ज़बरदस्त कोशिश और ख्वाहिश है कि अपने नाजरीन को किताब मुक़द्दस के नित नए मज़ामीन से मुतारफ़ कराया जाए ताकि आप लोग रूहानी एतबार से तरक्की करें, आगे बढ़ें और खुदावन की बरक़ात का तजुर्बा करें। तो आज भी आपकी रूहानी तरक्की के लिए एक इंतहाई संजीदा और अहम मज़मून लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ, जो किताब मुक़द्दस का एक बड़ा अहम सवाल है। और वो सवाल ये है, खुदा के कोहे मुक़द्दस पर कौन सुकूनत करेगा? तो कौन खुदा के मुक़द्दस पहाड़ पर सुकून करेगा? कौन उसके खैमे में रहेगा? ये बड़ा अहम सवाल है जो हम सीखेंगे। लेकिन इससे पहले ये मैं मुनासिब समझता हूँ कि अपने मेहमानों का तारफ़ कराता चलूँ। तो आज के हमारे पहले मेहमान है जनाब पास्टर सुहेल शाहिद साहब, जिनका ताल्लुक़ खुशखबरी चर्च ईसा नगरी से है और फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखते हैं। और इन्होंने मैं ज्वाइन किया है ताकि सिखाएं कि कोहे मुक़द्दस पर कौन सुकूनत करेगा। तो पादरी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। इसी तरह आज के हमारे अगले मेहमान है जनाब पास्टर नदीम परवेज़ साहब। इनका ताल्लुक़ FG चर्च फैसलाबाद से है और इन्होंने भी ज्वाइन किया है ताकि हमें सिखाएं कि खुदा के कोहे मुक़द्दस पर कौन सुकूनत करेगा। पादरी साहब, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। तो इसी तरह आज के हमारे अगले मेहमान जनाब पास्टर अलीशा रज़ाक साहब हैं, जिनका ताल्लुक़ FC बाइबल चर्च फैसलाबाद से है और इन्होंने इंतहाई कीमती वक्त में दिया है ताकि हमारे नाज़रीन को ये सिखाएं, बताएं कि खुदा के कोहे मुक़द्दस पर कौन सुकूनत करेगा। तो पादरी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू वेरी मच। तो इसी तरह आज के हमारे अगले मेहमान है जनाब पास्टर इमरान सादिक साहब, जिनका ताल्लुक़ गॉस्पल लाइट चर्च फैसलाबाद से है और इन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है ताकि हमारे नाज़रीन को सिखाएं कि किस तरह से हम खुदाम के पाक पहाड़ पर चढ़ेंगे। पादरी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू सो मच। तो नाज़रीन, ये था हमारे मेहमानों का तारुफ और फैसलाबाद से आज वो हमारे दरमियान है और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो बहुत कीमती वक्त लेकर आज हमारे दरमियान पहुँचे हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि प्रोग्राम देखें और कलाम को सुने और बरकत पाएं। तो आज हम बात करेंगे जो कि एक सवाल है और बड़ा अहम सवाल है और हर ईमानदार से सवाल है कि खुदा के कोहे मुक़द्दस पर कौन सुकूनत करेगा। इस पर हम बात करेंगे, लेकिन मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले हम कलाम पाक की तिलावत करें। तो आज की हमारी मरकज़ी आयत मुक़द्दसा ज़बूर नंबर 15 है और मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब पास्टर अलीशा रज़ाक से कि तिलावत में हमारी रहनुमाई करें। जी, ज़बूर नंबर 15 पहली आयत से 5वीं आयत तक मैं पढ़ देता हूँ। ए खुदावन, तेरे खैमा में कौन रहेगा? तेरे कोहे मुक़द्दस पर कौन सुकूनत करेगा? वो जो रास्ती से चलता और सदाकत का काम करता और दिल से सच बोलता है, वो जो अपनी जुबान से बोहतान नहीं बांधता और अपने दोस्त से बदी नहीं करता और अपने हमसाया की बदनामी नहीं सुनता, वो जिसकी नजर में रजील आदमी हकीर है, पर जो खुदावन से डरते हैं उनकी इज्जत करता है। वो जो कसम खाकर बदलता नहीं, खा नुकसान ही उठाए। वो जो अपना रुपया सूद पर नहीं देता और बेगुनाह के खिलाफ रिश्वत नहीं लेता, ऐसे काम करने वाला कभी जुम्बश ना खाएगा। खुदावन इस कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीले से हमें बरकत दे, आमीन। आइए नाज़रीन, अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखें बंद करें और दुआ मांगे। और मैं गुजारिश करूंगा जनाब पास्टर इमरान सादिक साहब से कि दुआ में हमारी रहनुमाई करें। आइए दुआ मांगे। आसमानी बाप, हम यीशु मसीह के नाम में आपकी हुज़ूरी में आते और शुक्रगुज़ारी करते हैं इस खूबसूरत लम्हात के लिए जो आपने हमें और इसी तरह बिलखसूस होशना टीवी के तमाम नाजरीन को अता किए हैं। हम शुक्रगुज़ारी करते हैं तेरे कलाम इलाही के लिए खुदावंद, जो हमारी ज़िंदगियों के लिए खुदावंद, हमारी हड्डियों के लिए आसूदगी है और हमें खुदावंद तेरी
کلام کی باتیں جو خدا ہمیشہ تر و تازہ رکھتی ہیں۔ اے خدا ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں ان الہی بھیدوں کے لیے جو آج تو ہمیں سکھانے والا اور اے خدا آج ہم پر عیاں کرنے والا ہے۔ خدا ہم نکمے کمزور اور گنہگار ہیں، ہمیں معاف فرما، اپنے خون سے یسوع دھو پاک اور صاف کر، اور ہم میں سے ہر ایک کو اپنے روح القدس کی تحریک سے کلام کو بیان کرنے کا فضل عطا فرمائیے۔ ہمیں خدا سارے ہوشنا کی ٹی وی کی ساری ٹیم کے لیے، ہوشنا ٹی وی کے ڈائریکٹر کے لیے، اور خدا ہم تیرے خادم تیرے بندہ پاسٹر پطرس صدیق کے لیے جو اس پروگرام کو ہوسٹ کر رہے ہیں، ان کے لیے آپ کی کثرت سے برکت کو مانگ لیتے ہیں۔ خدا ہم سارے ٹی وی کے لیے اور تمام ناظرین کے لیے ہم تیری روحانی اور اسی طرح خدا زمینی برکتوں کو یسوع مسیح کے نام میں مانگتے ہیں، اور یہی کچھ ہم یسوع کے نام سے دعا مانگتے اور پاتے ہیں، آمین۔ تو سب سے پہلے میں خدا باپ کا شکر گزار ہوں، اور پھر خدا کے خدام کا جنہوں نے بہت قیمتی وقت میں دیا ہے تاکہ میں سکھائیں۔ تو ناظرین، آج کا جو ہمارا مضمون ہے وہ ایک آیت مقدسہ ہے، اور وہ آیت مقدسہ یہ ہے، خدا کے کوہ مقدس پر کون چڑھے گا، کون سکونت کرے گا۔ نفسا نفسی کے عالم میں، افراتفری کے زمانے میں، راست بازی، پاکیزگی، سچائی یہ دم توڑتی چلی جا رہی ہے۔ ہمارے میڈیاز آج ہمیں وہ فگرز دیتے ہیں جنہیں دیکھ کر ہمارا دل کانپ جاتا ہے۔ سیاست ہو، ریاست ہو، مذہب ہو، سچائی، پاکیزگی، راست بازی کا گلا گونٹ دیا گیا ہے، اور آج کا انسان وقت کے ساتھ ساتھ خود غرض اور گنہگار ہوتا چلا جا رہا ہے۔ لیکن یاد رکھیے، ہر چیز بدل جائے گی پر خدا کا کلام نہیں، یہ لا تبدیل ہے، اور نہ کبھی خدا کے مطالبے بدلیں گے۔ خدا کا مطالبہ پاکیزگی ہے، اور کوئی اس کے بغیر خدا کو دیکھ نہیں سکتا۔ یہ آج ہمیں سکھائیں گے خدا کے خادم، اور سب سے پہلے میں گزارش کروں گا جناب پاسٹر سہیل شاہد صاحب سے کہ ہمارے ناظرین کو اس آیت مقدسہ کے حوالے سے بتائیں، جو ہمارا آج کا مضمون بھی ہے کہ خدا کے کوہ مقدس پر کون سکونت کرے گا۔ جی پادری صاحب۔ شکریہ پر صاحب، میں خدا قدوس کا نہایت شکر گزار ہوں کہ اس کے فضل کے وسیلہ سے میں آج آپ کے درمیان میں ہوں، اور میں ہوشانہ ٹی وی کا بھی نہایت شکر گزار ہوں، خصوصاً ٹی وی ڈائریکٹر ڈین صاحب کا، ڈیوڈ ڈین صاحب کا، جنہوں نے یہاں پہ ہمیں مدعو کیا تاکہ ہم خدا کے پاک کلام کو دوسرے لوگوں تک بھی بانٹ سکیں۔ تو یہاں پر جب زبور 15 کی جو آیت تلاوت کی گئی ہے، پاسٹر علی شاہ صاحب نے تلاوت کی، تو زبور 15 جو ہے یہ داؤد کا زبور ہے۔ تو وہ کہتا ہے، خداوند تیرے خیمہ میں کون رہے گا؟ اور اس آیت کا جو دوسرا حصہ ہے وہ یہ ہے، تیرے کوہ مقدس پر کون سکونت کرے گا؟ پہلی بات کہ یہاں پر جو ہے خیمہ کی بات ہو رہی ہے، جس میں خدا کے عہد کا صندوق پڑا ہوا تھا، اور وہاں پر خدا کی حضوری اور پاکیزگی ہے، اور اس لیے یہ جس جگہ پر ٹھہرا ہوا ہے، تو وہاں پر داؤد بادشاہ کہتا ہے کہ ایک سوال اس کے اندر آتا ہے کہ کون اس پر سکونت کرے گا، کون اس پر چڑھے گا؟ جب وہ دیکھتا ہے کہ کوئی بھی شخص اس قابل نہیں ہے، کوئی بھی شخص اس میں جا نہیں سکتا۔ اگر ہم دیکھیں خیمہ اجتماع میں اگر سردار کاہن کو بھی جانا پڑتا تھا تو وہ بھی اس کے لیے کفارہ دے کر جایا کرتا تھا، قربانی دے کر جایا کرتا تھا۔ تو پہلے وہ اپنی قربانی دیتا، پھر وہ جو ہے لوگوں کی قربانی دیتا، پھر وہ اس میں داخل ہوتا، وہاں پر خدمت سر انجام دیتا۔ تو اس لیے وہ کہہ رہے کہ کون، وہ کس طرح سے ہو سکتا ہے؟ وہ حالانکہ خود بھی ایک جنگی مرد ہے۔ جب وہ اپنی زندگی پر غور کر رہا ہے تو وہ خود بھی دیکھتا کہ میں تو ایک جنگی مرد ہوں، مجھ سے بھی گناہ ہوا ہے، تو میں بھی نہیں جا سکتا۔ لیکن پھر وہ خدا کی شریعت پر غور کرتا۔ اگر ہم یہاں پہ دیکھیں دوسری آیت سے لے کر 5ویں آیت تک، تو یہاں پر 10 پوائنٹ بنتے ہیں۔ راستی، صداقت، سچ بولنا، وہ جو اپنی زبان سے بہتان نہیں باندھتا، جو اپنے دوست سے بدی نہیں کرتا، اپنے ہمسایہ کی بدنامی نہیں چاہتا، اور پھر رذیل آدمی، اور جو خداوند سے ڈرتے ہیں، جو قسم کھا کر بدلتا نہیں، یعنی کہ جھوٹی قسم نہیں کھاتا، سود پر پیسہ نہیں دیتا، رشوت نہیں لیتا۔ یہ وہ 10 پوائنٹ ہیں۔ اگر ہم ان 10 پوائنٹ کو دیکھیں تو یہ 10 پوائنٹ ہمیں اس طرف لے جاتے ہیں جہاں پر 10 احکامات جو ہیں وہ
खुदा ने इंसान को दिए, ठीक। ये सेम उसी कंडीशन में है। तो वो इसलिए देख रहा है कि अगर जो बंदा इन बातों पर अगर पूरा उतर रहा है वो जाके खुदा के घर में सुकूनत कर सकता है, वो शख्स जो है वो खुदा की नज़र में मकबूल हो सकता है। लेकिन फिर भी अगर हम देखें तो इसको भी अपने अंदर एक उम्मीद नज़र आती है। ज़बूर 23 उसकी 6 आयत में लिखा है, यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर मेरे साथ साथ रहेंगी और मैं हमेशा खुदावंद के घर में सुकूनत करूँगा। अब यहाँ पर दाऊद को इस बात की उम्मीद है, खुदा पर ईमान है कि खुदा अगर मुझसे भी गुनाह हो चुका है, गलती हो चुकी है, तो खुदा मुझे माफ़ कर सकता है। खुदा माफ़ करने की कुदरत रखता है। अगर हम थोड़ा सा पीछे चले जाएं पुराने अहदनामा के अंदर, तो जब खुदा ने मूसा से कहा कि मेरे लिए खैमा बना और वहाँ पर अहद का संदूक रख दिया जाए, और अब क्या है कि खुदा अपने लोगों के साथ वहाँ पर सुकूनत करता है। और जैसे ही बनी इसराइल के अंदर कोई बदी पाई जाती थी, कोई गलती पाई जाती, तो खुदा फ़ौरन उनको सज़ा देता था। और खुदा पाक है चूँकि, और वो कभी भी बदी को नहीं देख सकता, ना खुदा की आंख बदी को देख सकती है। और इस लिहाज से खुदा जब ऐसा काम होते देखता तो फ़ौरन उनको सज़ा देता था। और उसी लिहाज से, उसी डर और खौफ की वजह से वो कहता है कि जो रास्ती से चलता और सदाकत का काम करता है और दिल से सच बोलता है, ये ख़ास चीज़ें हैं जो खुदा को पसंद है। ठीक। और रास्ती, सदाकत, सच, और वो भी दिल से, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि दिल ला इलाज और हिलेबाज है, इसको कौन दरियाफ़त कर सकता है। इंसान जो है इसके दिल में कभी भी कुछ भी मंसूबा बन सकता है, ठीक है। लेकिन खुदा जो है वो दिलों को परखता और जांचता है। खुदा ने इसीलिए दाऊद के बारे में कहा कि मेरे दिल के मुआफिक मुझे मिल गया है। हर किसी को नहीं कहा गया, सिर्फ दाऊद के लिए ख़ास खुदा ने ये लफ्ज़ बोला है। और इसी लिहाज से वो भी, दाऊद भी यही चाहता है कि मैं खुदा के साथ जो है वो रहूं। हालांकि जब दाऊद बादशाह ने ये अपने अंदर ख्याल किया कि मैं खुदा का घर बनाऊं, तो खुदा ने उसे साफ मना कर दिया था। उसने कहा तू मेरे लिए घर नहीं बना सकता, क्या मैं हाथ के बनाए हुए घरों में रहूं? तो इसलिए उस खुदा ने कहा कि तू, जो तेरा बेटा है वो इस घर को बनाएगा। और इस लिहाज से दाऊद भी उस सुकूनत गाह में नहीं जा सका, उस सुकूनत गाह को नहीं बना सका जिसके लिए उसने अपने दिल में ख्याल किया था। जी शुक्रिया पास्टर साहब, खुदावंद आपको बहुत सारी बरकत दे। थैंक यू। आपने कलाम मुक़द्दस की उन गहरी बातों को हमारे नाज़रीन से शेयर किया, और ये बड़ा अच्छा आपने लिंक दिया कि जिस तरह 10 अहकाम हैं, वहीं पे 10 नकात हैं जो पाकीज़गी के लिए मुकर्रर किए गए हैं। तो नाज़रीन, खुदा के खादिम ने इस बुनियादी बात को हमारे सामने रखा। दाऊद किसी ज़माने में हैकल बनाना चाहता था, पर खुदा ने कहा कि तेरे हाथ साफ़ नहीं हैं, खून आलूदा थे। तो इसलिए जब एक मादी इमारत खुदा के लिए बनने वाली थी, तो खुदा ने दाऊद को ऐसा नहीं करने दिया। तो वो पाक खैमा जो आसमान है, वो मुक़द्दस पहाड़ जिसमें खुदा सुकूनत करता है, जब वहाँ पे दाखिले का जो है सवाल उठाया जाएगा, तो पाकीज़गी एक लाजमी अमर है जो खुदा अता करता है। तो इस पर मज़ीद बात करेंगे, और इसके लिए मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब पास्टर नदीम परवेज़ साहब से कि हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि खुदा के कोहे मुक़द्दस पर कौन सुकूनत करेगा। तो खुदावंद के हुजूर में शुक्रगुज़ार हैं होशना टेलीविज़न के लिए, और इसके डायरेक्टर डेविड डीन साहब के लिए, और आपके मशकूर हैं कि आपने हमें मदऊ किया ताकि इस प्रोग्राम में आकर खुदा के कलाम को हम सीख सकें और दूसरों तक इसको पहुंचा सकें, और इसके लिए खुदा उनकी शुक्रगुज़ारी। सो ये बहुत ही खूबसूरत टॉपिक जो आपने लिया कि तेरे कोहे मक़दस पर कौन सुकूनत करेगा। सो बेशक ये उस वक्त दाऊद ने ये ज़बूर लिखा, और इसको ये भी कहा जाता है कि ये हिकमत का ज़बूर है, और इसकी सिनफ जो है ये हिकमत की है। और इसके अलावा अगर हम इसको देखें तो ये चढ़ाई का ज़बूर है, और ये जब हैकल की तरफ ऊपर चढ़ाई की तरफ जा रहे होते तो उस वक्त ये गाते, इस ज़बूर को पढ़ते। और इस ज़बूर की जो ख़ास अहमियत है वो ये है कि ये ज़बूर हैकल में परस्तिश के लिए एक सवालनामा तैयार करता है, और ये सवालनामा
جو ہے کہ خدا کس چیز کا تقاضا کرتا ہے ان لوگوں سے جو اس کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، ان لوگوں سے خدا کس چیز کا تقاضا کرتا ہے۔ اور اس میں جب ہم دیکھتے ہیں تو خدا جو ہے وہ کیسا ہے، خدا پاک ہے، اس کی صفت ہے کہ وہ پاک ہے۔ اور یہاں پر یہ کہ جب وہ خیمہ تھا تو خیمہ جو ہے یہ ٹینٹ کو ظاہر کرتا ہے، اور اب خدا کی حضوری اپنے لوگوں کے درمیان میں ہے، اور وہ خدا جو پیدائش کی کتاب میں ان کے ساتھ رہتا اور ٹھنڈے وقتوں میں آ کر ان سے بات کرتا، اور اب یہ کافی عرصہ گزرنے کے بعد ایک بڑا شگاف جو ہے خداوند نے اس کو پر کیا، اور پھر سے خداوند کی حضوری کو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ خداوند نے اپنے بندہ موسیٰ سے کہا کہ تو خیمہ جو ہے خیمہ اجتماع کو بنا، اور وہاں پر جو سارا خیمہ بنا، اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح وہ ٹینٹ تھا، اور اس کے اندر عہد کا صندوق، پاک مکان، پاک ترین مکان کے اندر خدا کی حضوری، اور وہاں پر خدا جو پاک ہے اس کے پاس آنے کے لیے قربانیاں دینی پڑتی۔ لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ خدا کے ساتھ مسلسل ہمیں تعلق کو استوار رکھنے کے لیے کیا کرنا چاہیے، اور اس کے لیے یہ پہلے تو اس کا جو آغاز ہے، اور اس کے اندر پر سب ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے سوال سے آغاز ہو رہا ہے، اور پھر اس کے ساتھ وعدے کے ساتھ اختتام ہو رہا ہے۔ اور وعدہ کیا ہے؟ وعدہ یہ ہے کہ کون اس کے پاس رہ سکتا ہے، اس کے ہاں سکونت کون کر سکتا ہے۔ اور جب ہم سکونت کی بات کرتے ہیں تو سکونت جو ہے وہ رہائش کو ظاہر کرتا ہے، ایک ایسی جگہ جہاں پر کوئی بھی شخص رہتا ہو، جہاں سے وہ، جیسے ہم اپنے گھر سے نکلے ہیں اور آج یہاں پر شیخو پور آئے ہیں، لیکن ہم پھر کہاں پر چلے جائیں گے؟ اپنے ہی گھر میں واپس چلے جائیں گے، رات کو ہم وہاں پر ٹھہریں گے۔ تو اسی طرح سے تیرے کوہ مقدس پر کون سکونت کرے گا، وہاں پر کون رہے گا، اس کی رہائش گاہ کس طرح سے وہ بن سکتی ہے۔ اور پھر اس کے لیے جو وہ وعدے کے ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ جو راستی سے چلتا اور صداقت کا کام کرتا ہے، یعنی وہ جس کا رویہ ٹھیک ہے، وہ شخص جو خدا کے ساتھ رہنا چاہتا ہے، اس کا رویہ جو ہے وہ خدا کے ساتھ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور اگر ہم یوحنا کی انجیل اور اس کا 4 باب دیکھتے ہیں تو وہاں پر بھی لکھا ہوا ہے کہ خدا کے پرستار روح اور سچائی سے اس کی پرستش کریں گے، وہ وقت آ گیا ہے۔ تو ابھی بھی خدا عہد عتیق میں، عہد جدید میں میرا اور آپ کا خدا بدلا نہیں، بلکہ ہمارا خدا ویسا ہی ہے، اور وہ جو ہے وہ پاکیزگی ہم سے مانگتا ہے، پاکیزگی کا تقاضا کرتا ہے، اور یہ خدا کا معیار ہے۔ اور خدا چاہتا ہے کہ اس کے لوگ پاک بنیں جیسے کہ وہ پاک ہے، اور اس کے لوگوں کی زندگی کے اندر جھوٹ نہ ہو، بلکہ سچ بولے اور دل سے سچ بولتا ہو، اور پھر وہ جو اپنی زبان سے بہتان یعنی الزام نہ لگاتا ہو، ایسا شخص خدا پسند کرتا ہے۔ اور ہم اپنی زندگیوں پر اگر غور کریں تو بہت دفعہ ہم بہت زیادہ الزام لگا رہے ہوتے ہیں اپنے دوسرے مقدس بھائیوں پر، ایمانداروں پر۔ تو خدا کا کلام ہمیں منع کرتا ہے کہ ہم الزام نہ لگائیں، اور اپنے دوست سے بدی نہیں کرتا، اور اپنے ہمسایہ کی بدنامی نہیں سنتا۔ بہت دفعہ میں جو اس کو پڑھ رہا تھا تو میرے ذہن میں خدا نے یہ بات ڈالی، بہت دفعہ کئی دوست جو ہیں وہ ہمارے دوست کے متعلق، بھائی کے متعلق کچھ بری باتیں کہہ رہے ہوتے ہیں، لیکن ہم بڑے غور سے سن رہے ہوتے ہیں۔ لیکن صادق کون شخص ہے؟ وہ شخص جو اگر کوئی ایسی بات کرتا ہو، منفی بات، تو ہم اس کو نہ سنیں، اور پھر ہم بہت دفعہ ہم تو ان باتوں کو سن کر کمنٹس بھی کرتے ہیں، لیکن خدا نہیں چاہتا کہ ہم ایسی باتوں کو سنیں، اور لکھا ہے اور اپنے ہمسایہ کی بدنامی نہیں سنتا۔ اور خدا نہیں چاہتا کہ ہم اپنے بھائیوں کی، اور ہمسایہ کون ہے؟ وہ جو ہمارے ساتھ رہنے والا شخص ہے، اور وہی جو ایماندار بھائی جو ہمارے ساتھ رہتے ہیں، وہ جس کی نظر میں رذیل آدمی حقیر ہے۔ یعنی اس سے مراد یہی ہے کہ جیسے کوئی حقیر شخص ہے تو اس کو جو ہے وہ بعض اوقات ہم اس کی تعریفوں کے پل باندھ دیتے ہیں، اور خدا نہیں چاہتا کہ ہم جھوٹی جو ہے ان کی تعریفیں کریں، اور اس کی نظر میں وہ شخص ویسا ہی ہے جیسا وہ ہے۔ اور پھر وہ کہتا ہے پر جو خداوند سے ڈرتے ہیں ان کی عزت کرتا ہے۔ اس کی نظر کے اندر وہ لوگ جو خداوند کا خوف ماننے والے ہیں ان کی وہ رسپیکٹ کرتا ہے، ان کو وہ عزت دیتا ہے، اور وہ لوگ جو خداوند کا خوف مانتے ہیں ان کی ہمیشہ وہ عزت کرتا ہے، اور ہمیشہ ان کی رسپیکٹ کرتا ہے۔ اور وہ جو قسم کھا کر بدلتا نہیں، خواہ نقصان ہی اٹھائے۔ اور یہ بہت ہی خوبصورت بات ہے۔ بہت دفعہ ہم اپنی باتوں سے پھر جاتے ہیں، اور ہم اگر دیکھتے ہیں کہ آج دنیا میں ایسے ہی ہوتا ہے، اگر ہم نے کوئی بات کی ہے اور
چاہے وہ کیسی بات ہے، اور پھر کل کو ہم کیا ہوں گے، اس بات سے مکر جائیں گے. لیکن خدا کا بندہ یہاں پر یہ بتانا چاہتا ہے، زبور نویس وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم اپنی بات سے مڑے نہ. جو کچھ ہم نے کہا ہے، ہمارے ورڈز جو ہیں وہ بالکل ویسے کے ویسے ہوں، خواہ اس میں ہمیں نقصان بھی اٹھانا پڑے. ایک جو اچھا شخص ہے، جو خدا کے ساتھ چلنے والا شخص ہے، اس کو چاہے کوئی نقصان بھی ہو جائے، اس کو نقصان سے کوئی جو ہے وہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں. یہ شکریہ پاسٹر صاحب، خدا آپ کو بہت ساری برکت دے. کون خدا کے مقدس پہاڑ پر چڑھے گا، آپ نے بڑی تفصیل سے یہ بات ہمارے ناظرین تک پہنچائی ہے اور یہ بتلایا ہے کہ وہ صفات جو آپ آگے لکھی ہیں آپ نے تفصیل کے ساتھ خدا کے لوگ ساتھ شیئر کیا ہے. تو ناظرین، خدا کے خادم نے اس مقدس زبور میں سے ان صفات کو جو ایک مقدس آدمی میں ہونی چاہیے اور جن سے وہ خدا کے مقدس پہاڑ پر چڑھے گا ان کو اپنانا چاہیے، بڑی تفصیل کے ساتھ خدا کے خادم نے بتایا ہے. تو بہت دلچسپ ہماری بات چیت چل رہی ہے، مزید ہم سیکھیں گے. کہیں مت جائیے، ہمارے ساتھ رہیے. یہاں مجھے لینے کی چھوٹی سی بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد.